अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज कुछ उस जुल्म का, उस ज्यादती का जिक्र हो जाए जो इस मुल्क पे एक नासूर की तरह सवार है और जिसकी सज़ा आम पाकिस्तानी 250 मिलियन पाकिस्तानियों की अक्सरियत अदा कर रही है। ये है पाकिस्तान का मौजूदा बिजली और तवानाई का बहरान। इसकी आखिर वजह क्या है और किस तरह ये पैदा हुआ और इसके तहत किस किस ने कितने पैसे कमाए। अब इसका ख्याल मुझे यूं आया कि चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक राहदारी के तहत चीनी आईपीपीज यानी जो निजी पावर प्रोड्यूसर्स थे, उनको ये कायल करने की कोशिश हो रही है कि वो दीगर आईपीपीज की तरह नज़रसानी शुदा मुआहदों पर दस्तखत कर लें ताकि कमर्शियल बैंकों से हासिल करदा 1225 अरब रुपए की सहूलत से बाकी रकम जारी की जा सके। अब सरदार अवैस लगारी वज़ीर पावर, वो एक नेशनल एनर्जी टास्क फोर्स के सरबराह हैं और इस टास्क फोर्स ने चीनी आईपीपीज के लिए तजवीज़ करदा तरीक़ेकार पर काम मुकम्मल कर लिया है। इस वक्त सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी चीनी बिजली घरों की तकरीबन 560 अरब रुपए के बराबर मखरूस है। ये कोई 20 अरब डॉलर बनते हैं, जो कि 30 जून 2025 के 430 रुपए से 130 अरब रुपए ज़्यादा है। ज़ाहिर है हर साल डॉलर की वैल्यू में कमी और बिजली की कीमतों में इजाफे की वजह से ये पैसे गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 130 अरब ज़्यादा हैं। हुकूमत की माली मुश्किलात की वजह से अदायगियाँ ताख़ीर का शिकार हैं। चीनी आईपीपीज सीपैक सेक्रेटेरिएट समेत मुतअद्दिद फोरम पर अपने वाजिबात की बर वक्त अदायगी के लिए दबाव डाल रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बैंकों से कर्जे ले रखे हैं और उन कर्ज़ों की वापसी भी है। वो अलग बात है कि हमारे यहाँ बड़े बड़े लोगों ने ये कहा था कि चीन ने कर्जा दे दिया है, ये वापस नहीं मांगेंगे, इनको वापस किसने करना है। और ये मैं बता रहा हूँ बहुत आला तरीन लेवल पे इस तरह की बातें हुई थी आज से 8-9-10 साल पहले, कि उनसे पैसे मांगते जाएं, प्लांट्स लगाते जाएं, क्योंकि बुनियादी तौर पे जितने भी बैंक हैं, जितनी बड़ी कॉरपोरेशंस हैं चीन में, वो सरकारी हैं और हुकूमत की मर्ज़ी के बगैर वो कुछ भी नहीं करेंगे। हुकूमत उन्हें कहेगी तो वो हमारे कर्जे भी माफ़ कर देंगी। अब जनाब चीनी पावर प्रोड्यूसर से कहा जा रहा है कि वो सर्कुलर डेट ख़त्म करने के लिए इकट्ठे जो हो चुके हैं इस वक्त 1225 अरब रुपए, उसकी सहूलतकारी के लिए अपने वाजिबात वसूल करें और उसके लिए ज़रूरी है कि वो नए मुआहदों पर दस्तखत करें जिसमें कि बिजली का रेट जो है वो असर नौ तय किया जाए। ज़ाहिर है उन्होंने आज से 10 साल पहले, 9 साल पहले मुआहदों पर दस्तखत किए और आज उन्हें मजबूर किया जा रहा है अदायगियाँ रोक कर के आपने पैसे उसी वक्त आपको मिलेंगे जब आप नई शराइत के तहत हमारे साथ नए मुआहदे पर दस्तखत कर लें। आपको ये भी बताते चले कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ गुज़िश्ता साल जब अगस्त 2025 में जा रहे थे चीन, उससे पहले कोई 16 चीनी पावर प्रोजेक्ट्स थे, कोयले से चलने वाले प्लांट्स भी उसमें शामिल थे। उनको 100 अरब रुपए अदा कर दिए गए थे ताकि दौरे के लिए फ़िज़ा साजगार बनाए जा सके। अब ये हमारे तवानाई सेक्टर के बहरान का एक पहलू है, यानी चीनी पावर प्लांट्स को, पावर कंपनियों को जो हमने पैसे देने हैं, उसके लिए हम कैसे बेशर्म और ढीठ होकर उन्हें मजबूर कर रहे हैं कि आप नए मुआहदों पर दस्तखत करें ताकि आपका जो हमारे पास पैसा 20 अरब डॉलर के बराबर हो चुका है इकट्ठा, वो हम आपको दे सकें। अब बड़ा सवाल यह है कि ये जो तवानाई का बहरान है ये नागुज़ीर नहीं था, ये असल में जानबूझकर जो फैसले किए गए उनका एक मंतकी नतीजा था। उसमें एक कमीशंस ज़ाहिर शामिल होते हैं, फिर दरामदशुदा फ्यूल जिसमें ज़्यादातर कोयला, और फिर 2015-16 में जो LNG के प्लांट्स बनाए 4 कायम किए गए। ज़ाहिर है जो बड़े बड़े सौदे थे और अरबों डॉलर के सौदे थे, तो उसमें फिर हर एक को कुछ ना कुछ तो मिलता ही है। तो ये जानबूझ के एक ऐसे फैसले किए गए जिसमें कौम के मफाद की बजाय अपने मफाद को सामने रखा गया, यानी जानबूझकर किए गए
पॉलिसी फैसलों का नतीजा है जिन्होंने मुल्क को महंगे दरामदशुदा ईंधन के निज़ाम में जकड़ दिया, जबकि सस्ते और ज़्यादा पायदार मुतबादिल ज़राए को नज़रअंदाज किया। अब इन फैसलों के नताइज हर जगह पर नज़र आ रहे हैं। बिजली की आसमान से छूती कीमतें, पेट्रोलियम लेवी का भारी बोझ, सनती जवाल, बेरोजगारी और एक मीशत जो कि बार बार IMF के प्रोग्रामों में फंस रही है। अजब बात यह है कि वाटर एंड पावर डिवीजन के मुख्तलिफ शोबे जैसे पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां सार्फिन से मुख्तलिफ कीमतों लागत पर कीमत वसूल कर रही हैं बिजली की। जैसे मीटर रेंट जैसे फिक्स चार्ज को आप देखें, रावलपिंडी में मुख्तलिफ, इस्लामाबाद के अंदर मुख्तलिफ और इस्लामाबाद के सेक्टर्स के अंदर भी ये चार्जेस मुख्तलिफ हैं। आपको ये आप देख सकते हैं, एक बिजली का बिल आप देखेंगे, ये किसी गरीब आदमी का है, इसमें 11 यूनिट्स बिजली इस्तेमाल हुई है और इसका बिल है 2568 रुपये। और इसी तरह एक दूसरा बिल आप देख रहे हैं, ये रावलपिंडी का है, इसमें 203 यूनिट सिर्फ खर्च हुए हैं और इसके बदले आज हमारे एक दोस्त ने जो पैसे जमा कराए हैं 9327। अब अंदाज़ा लगाइए कि जिसके घर में 4 बच्चे हैं, 5-6 फैमिली मेंबर्स है, 2-3 पंखे चलते होंगे इस मौसम में, तो 200 यूनिट तो इस्तेमाल होंगे। एक ऐसे घराने में जहाँ पे हो सकता है आमदनी 40, 50, 60 हज़ार हो, तो उसमें से यानी 1/4, एक 5वां हिस्सा जो आमदनी का है, चौथा हिस्सा वो बिजली की मद में चला जाता है, गैस इसके अलावा है। इसी तरह एक ग्रीन मीटर का फिक्स चार्ज यहाँ इस्लामाबाद में F11 सेक्टर में वो है 2025 रुपये, लेकिन F11 से 1.5 किलोमीटर दूर वाक़े E11 सेक्टर का ग्रीन मीटर का चार्ज है, जिसको फिक्स चार्ज कहते हैं, 4725 रुपये। यानी आप ये देखिए कि कितना फ़र्क है मीटर रेंट में या फिक्स चार्जेस में, और किस तरह ये जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां हैं आम सार्फिन को चूना लगा रही हैं, मन माने फिक्स चार्जेस, और इनकी बेहिसी देखिए, आम शहरी को ज़्यादा से ज़्यादा टीका लगा रहे हैं। यानी वो लोग जो कि सोलर पैनल्स नहीं अफोर्ड कर सकते, उनके लिए भी फ़र्क है कि एक सोलर पैनल के निज़ाम के साहब को देने पड़ रहे हैं 4725 रुपये फिक्स चार्ज में, दूसरे को दे रहे हैं 2025। और इससे आप इस इदारे की नालायकी का, इसकी बेहिसी का अंदाज़ा लगा लीजिए। अब दूसरी तरफ आते हैं कि एक और पावर सेक्टर में इस वक्त जो मसला है वो है पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, PDL जिसको कहते हैं। इस वक्त पेट्रोल, 1 लीटर पेट्रोल पे 117 रुपये 40 पैसे फी लीटर PDL यानी पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी वसूल की जा रही है। डीजल पर यही लेवी जो है 42.60 रुपये है, यानी तकरीबन 42.5 रुपये। अब बिजनेस रिकॉर्डर की एक रिपोर्ट है और इंजीनियर अरशद अब्बासी साहब हैं, इन दोनों का ये तजिया है कि ये लेवी अब सिर्फ एक मालियाती टूल नहीं रही, बल्कि इस बात की अलामत बन चुकी है कि तवानाई मनसूबाबंदी की नाकामियों, जानबूझकर गलत पॉलिसियों का बोझ आम शहरियों पर डाला जा रहा है। इस बहरान की जड़ें पाकिस्तान के बिजली के जनरेशन मॉडल में भी हैं। गुज़िश्ता दहाई में पॉलिसी साजों ने, जैसे शुरू में मैंने कहा, दरामदशुदा कोयला और LNG पर मबनी पावर प्लांट्स को तरजीह दी, जिनके तवील मुद्दती मुआहदों में सरमायाकारों को कैपेसिटी पेमेंट की ज़मानत दी गई, जो कि शुरू में 72% तक होती थी, इस वक्त 62 और 70% के दरमियान है। यानी आप बिजली का यूनिट पैदा करें ना करें, कम से कम 62% आपको अपनी बुनियादी सरमायाकारी का ज़रूर मिलेगा। ये वो मुआहदे हैं जिसमें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट भी 17 से 27% तक है। अब इन मुआहदों के ज़रिए ये बात यकीनी बनाई गई कि निजी पावर प्रोड्यूसर्स बिजली पैदा करें या ना करें, उन्हें यह अदायगी लाजमी होनी है। नेपरा के रिकॉर्ड के मुताबिक पावर प्लांट्स को गुज़िश्ता 8 बरस के दौरान सिर्फ कैपेसिटी पेमेंट चार्जेस की मद में जो अदायगियाँ की गई हैं वो कोई 8,623 अरब रुपए, कम अज़ कम यानी 8,500 अरब रुपए। जुलाई 2017 से जून 2025 के अरसे के दौरान ये अदायगियाँ जो थी, डॉलर में अगर लगाया जाए तो इसकी ये बनती है
ارب ڈالر مالیت. ایک صحافی دوست ہیں قسمت خان, یہ ان کی کیلکولیشنز تھیں, انہوں نے بڑی تفصیل سے اس کا ذکر کیا. دوسری طرف وزارت خزانہ کی گزشتہ برس کی اقتصادی سروے رپورٹ میں یہ بتایا گیا تھا کہ 101 آئی پی پی کمیشن ہوئے, یعنی 101 نئے منصوبے پرائیویٹ سیکٹر میں لگائے گئے, جن کی مدد سے ملک میں کل 35 ارب ڈالر کی غیر ملکی سرمایہ کاری آئی. اب اندازہ لگائیے, یہ غیر ملکی سرمایہ کاری تو آ گئی 35 ارب ڈالر کی, یعنی پاور پلانٹس کو صرف 8 برس کی کیپیسٹی چارجز کی ادائیگیاں 101 آئی پی پیز کی کل غیر ملکی سرمایہ کاری سے کہیں زیادہ ہے. اب آئی پی پیز کو 90 کی دہائی سے چونکہ لگایا گیا, 1994 میں بینظیر بھٹو صاحبہ کی پہلی حکومت میں یہ سلسلہ شروع ہوا. اب اس میں شریف گھرانے کے بھی کچھ پاور پلانٹس ہیں اور ان کو بھی اربوں کی کیپیسٹی پیمنٹس ہو رہی ہیں. اب ایک اور اس کا مسئلہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ سرکولر ڈیٹ کیسے شروع ہوا. وہ یہ کہ جو ڈسٹریبیوشن کمپنیاں ہیں وہ صارفین سے بجلی کی قیمت وصول کرنے میں ناکام رہیں. اس میں بہت ساری ذمہ داری وابڈا, جتنی بھی ڈسٹریبیوشن کمپنیوں کے اپنے ملازمین ہیں ان کو جانے والی مفت بجلی, فوج کے جتنے بھی ادارے ہیں یعنی ہماری سیکیورٹی فورسز کے, ان کو انتہائی سستے داموں بجلی کی فراہمی, یہ بھی اس میں شامل ہے. پھر ایندھن کی جو سپلائی ہے, کوئلہ, ایل این جی, وہ اس کے ساتھ وہ تو درآمد ظاہر ہے ڈالرز میں ہوتی ہے. پھر جتنے آئی پی پی پروڈیوسرز ہیں ان کو ادائیگیاں ڈالر میں طے کی گئی تھیں. یعنی جب 1994 میں پہلی پالیسی آئی تو اس میں 10, 11, 12 سینٹ فی یونٹ کی پرائس مقرر کی گئی تھی. یعنی ان کو جب سینٹرل پرچیزنگ پاور اتھارٹی جب دیتی ہے, ایجنسی جب اب پیسے ان کو دیتے وہ ڈالرز میں دیتی ہے. اب بزنس ریکارڈر کا آرٹیکل یہ بتاتا ہے کہ پیٹرولیم لیوی آئی ایم ایف کی ریونیو شرائط پوری کرنے کا مرکزی ذریعہ بن چکی ہے. ریاست دراصل پاور سیکٹر کو خود پیدا کردہ خسارے کو پورا کرنے کے لیے فیول ٹیکس, ایندھن کا ٹیکس استعمال کر رہی ہے. یعنی پیٹرول بھرنے والے صارفین بالواسطہ طور پر ایک انتہائی بوسیدہ ٹوٹے ہوئے بجلی کے نظام کی سبسڈی دے رہے ہیں. اب اس کے معیشت پر اثرات کیا ہیں کہ بجلی کی قیمتیں صنعت کے لیے ناقابل برداشت ہو گئی ہیں. ہائی پاور ٹیرف والے مینوفیکچررز علاقائی سطح پر مقابلہ نہیں کر سکتے, خاص طور پر ان ممالک کے مقابلے میں جہاں سستی مقامی توانائی دستیاب ہے. اب ظاہر ہے سینکڑوں فیکٹریاں کراچی میں, فیصل آباد میں, گجرانوالہ میں بند ہیں. برآمدات ہماری کم رہی ہیں گزشتہ 3-4 مہینے کے دوران, اور بے روزگاری میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے. دوسرا بڑا نقصان یہ کہ درآمد شدہ ایندھن پر انحصار نے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر پر دباؤ بڑھایا. عالمی ایل این جی یا کوئلہ کی قیمتوں میں ہر اضافہ ڈالر کی طلب بڑھاتا ہے, روپیہ کمزور کرتا ہے اور مہنگائی بڑھتی ہے. تو اسی وجہ سے کیپیسٹی پیمنٹس اور ایندھن کی درآمد جو ہے وہ ہر روز بروز مہنگی ہوتی جا رہی ہے. یعنی ایک منحوس چکر میں پاکستان پھنس چکا ہے, اس کا توانائی سیکٹر بھی اور خود پاکستان بھی, کیونکہ یہ جو کیپیسٹی پیمنٹس یا جو پاور سیکٹر کی ادائیگیاں ہیں, چاہے وہ اس کی کیپیسٹی پیمنٹ ہے, چاہے اس کے قرضے ہیں یا سرکولر ڈیٹ ہے, یہ سارا ہمارے گلے پاکستان کی معیشت کے گرد ایک توق کے طور پہ گلا گھونٹ رہا ہے معیشت کا. اب تیسرا جو نقصان ہوا وہ یہ کہ عام شہریوں نے اس کی بہت بڑی قیمت ادا کی ہے. وہ کیسے کہ ٹرانسپورٹیشن کی کاسٹ بڑھ گئی ہے. جب آپ ویگنوں پہ اپنی گاڑی بھی استعمال کریں, موٹر سائیکل استعمال کریں, تو جہاں کبھی آپ 150 روپے فی لیٹر دیتے تھے, آج وہ 414 روپے فی لیٹر آپ پیٹرول ڈلوا رہے ہیں. اسی طرح چونکہ پیٹرول ڈیزل پہ پہیہ چلتا ہے, لہذا ٹرانسپورٹ, زراعت اور گھریلو جو صارفین ہیں اور پورا نظام جو ہے پہیے پہ چل رہا ہے. تو اس طرح ڈیزل سے آپ کو پتہ ہے کہ آبپاشی کا جو نظام ہے, اریگیشن کا نظام, ان تمام کا ہوا کیا ہے کہ اس سے کسان کی پیداواری لاگت بڑھتی ہے. ایک طرف بے روزگاری میں اضافہ ہوا, دوسری طرف پیداواری لاگت کسان کی, انڈسٹریلسٹ کی, وہ بڑھ گئی, اور شہری مزدور اس کی اجرت میں اضافہ نہیں ہوا. یہ اسی اجرت پہ کام کر رہا ہے جو کہ آج سے سال پہلے تھی, جبکہ ڈیزل 300 روپے, ڈیزل یا پیٹرول کی قیمت فی لیٹر 300 روپے سے بھی کم تھی. لیکن اخراجات زندگی جو ہیں وہ کم از کم ایک سال کے دوران کم از کم
25% اس میں اضافہ ہوا ہے عام لوگوں کے لیے. لہٰذا انجینئر ارشد عباسی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان نے 2010 کی ابتدائی دہائی میں جو کام شروع کیے اس وقت جو قابل تجدید توانائی ہے جس کو کہتے ہیں گرین انرجی اس طرف توجہ نہیں دی. یعنی پانی سے سولر نظام سے اور ونڈ سے چلنے والی جو توانائی ہے اس پہ توجہ نہیں دی. دیامر بھاشا ڈیم داسو ہائیڈرو پروجیکٹ جو ہیں پاور پروجیکٹ یہ وقت پہ شروع ہوتے اور ان کی جو تیاری ہے وہ اگر ان کی تعمیر کو ذرا زیادہ توجہ دی جاتی تیزی سے کام ہوتا تو ان کے ذریعے بھی 8-10 ہزار میگا واٹ بجلی سستی بجلی انتہائی سستی بجلی مل سکتی تھی. اور اس بجلی کا ظاہر زرعی شعبے کو بھی براہ راست فائدہ ہوتا ہے جبکہ عام لوگوں کو تو اس کا فائدہ ہونا ہی ہونا تھا. اب درآمد شدہ ایندھن وہ پاکستان کے لیے ایک اور گلے کا توق بن گیا ہے کیونکہ اب توانائی LNG مہنگی ہو گئی ہے, پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے. پیٹرول کی ویسے قیمتیں اتنی نہیں بڑھی ہیں جتنی پاکستان میں بڑھا دی گئی. یعنی پاکستان جنوبی ایشیا میں واحد ملک ہے جہاں پہ صرف 8 ہفتوں کے دوران پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کوئی 60% کے قریب اضافہ ہوا ہے, جبکہ سری لنکا, بھارت اور بنگلہ دیش اس میں 5% بھی اضافہ نہیں ہوا. انہوں نے کیونکہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے یہ بنیادی طور پہ ایک اضافی ٹیکس ہے جو لگایا گیا تھا کہ آپ پیٹرول تلاش کریں, گیس تلاش کریں, تو اسی لیے اس کو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ کہتے ہیں. لیکن حکومت نے اس بے حس ہماری بیوروکریسی نے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کو اپنی ایک آمدنی کا ذریعہ بنا کے عوام کے ناک میں دم کر دیا ہے. اب پلاننگ کمیشن اور اس کے متعلقہ جو پالیسی ساز ادارے تھے, وزیر منصوبہ بندی, وزارت منصوبہ بندی, ان سب نے کہا تھا کہ توانائی کے منصوبے لگیں گے تو یہ گیم چینجر ہوگا, پاکستان کی کایا پلٹ جائے گی. لیکن کایا پلٹتے پلٹتے عام آدمی کی کایا پلٹ گئی ہے. اتنے برے طریقے سے پاکستان اس وقت پھنس چکا ہے. اور جن لوگوں نے یہ ویژنز دی تھیں, اڑان دیا تھا مختلف اوقات میں, جو کہتے تھے کہ پاکستان نے اب اڑان بھرنی ہے, ان کو معلوم نہیں, وہ اب نظر بھی نہیں آتے ہیں. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اڑان تو ان لوگوں نے ضرور بھر لی ہے جنہوں نے اپریل 2022 میں عدم اعتماد کے ایک انتہائی مشکوک متنازع ووٹ کا حصہ بن کر اس وقت کی حکومت ختم کی. PDM 1 بنی, پھر PDM دوسری, اب 2 حکومت ہے اس وقت, اب 5واں بجٹ وہ پیش کرنے جا رہے ہیں. ان کے مزے ہیں جو لوگ اقتدار میں ہیں, انہوں نے قانون سازی کر کے, نئے قانون بنا کے, قوانین میں ترامیم کر کے, اپنے پارلیمنٹیرینز, وزیر اپنی تنخواہوں میں 100 گنا اضافہ کر کے ان کی کایا ضرور پلٹ گئی ہے. لیکن اس کے لیے بھاری قیمت عام عوام کو دینی پڑ رہی ہے. اب یہ جو عوام ہے شاید اس نظام میں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, بلکہ ان کا کام ہے ان عمراء کے لیے جو 1-2% ہیں ان کے لیے اپنا خون پسینہ ایک کرنا, جبکہ یہ بے حس حکمران, بے حس بیوروکریسی جو ہے وہ عوام کا خون مسلسل چوس رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ قرضے بھی لیے چلے جا رہے ہو, قرضے لے کے استعمال اس طرح کرتے ہیں اپنی عیاشیوں پہ جیسے یہاں پہ ہمارے پاس فاضل وسائل موجود ہیں, یہ ہمارا اپنا پیسہ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا آدھے سے زیادہ جو آمدنی کے ذرائع ہیں وہ قرضہ ہے, قرضہ لیتے ہیں. ابھی بھی حالیہ بھی ایک پینڈا بانڈ ہم نے اجرا کیا تو 12% سود پہ, 12% سود کہیں بھی نہیں دیا ڈالر پہ ملتا ہے. لیکن ہماری حکومت قرضے پہ قرضہ, مہنگے قرضے لے کے, اور پھر جب ڈالر میں دینے کی بات آتی ہے ہوگا یہ کہ 250 ملین, کئی ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر 250 ملین ڈالر کا آپ نے قرضہ لیا پانڈا بانڈز کے ذریعے, تو 15 سال کے بعد آپ کو 250 ملین کی بجائے 2 ارب ڈالر کم از کم اس میں پیمنٹ کرنی ہوتی ہے. اس کے سود کی وجہ سے کمپاؤنڈنگ امپیکٹ ہوتا ہے. ہو سکتا ہے میں کچھ فگرز غلط بتا دی ہوں, لیکن بنیادی نقطہ یہ ہے کہ آپ مہنگے قرضے لیں گے تو ظاہر ہے اس کی ڈیٹ سروسنگ, اس کی واپسی بھی پھر اس سے کئی گنا مہنگی ہوگی, کیونکہ اس میں سود در سود پھر شامل ہوتا چلا جاتا ہے. تو اس لیے جب تک ہماری توانائی کا, پاور سیکٹر, گیس سیکٹر کا نظام سر نو تعین نہیں ہوگا اس کا, اس وقت تک پاکستان کے عوام کی غالب اکثریت یوں ہی
بجلی کے زیادہ بلوں، گیس کے بلوں اور شدید قسم کی مہنگائی، لوڈ شیڈنگ کے نیچے یوں ہی سسکتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ.